الحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ۔ رنگ برنگے عدسے یعنی لینز استعمال کرنا، سوال کیا گیا ہے میں آنکھوں میں لگائے جانے والے رنگ برنگے لینز یعنی عدسے کے متعلق اسلامی رائے معلوم کرنا چاہتی ہوں۔ الجواب بعون اللہ سبحانہ و تعالی، لینز اور عدسے دو قسم کے ہیں۔ پہلی قسم بطور علاج اور نظر کے لیے استعمال ہونے والے لینز اور عدسے، یہ نزدیک یا دور کی نظر خراب ہونے پر بطور علاج استعمال ہوتے ہیں۔ ان لینز اور عدسوں کو آئی اسپیشلسٹ کے مشورے سے استعمال کرنے میں کوئی حرج نہیں۔ دوسری قسم رنگدار اور خوبصورتی کے لیے استعمال ہونے والے لینز اور عدسے، ان کا حکم زینت اور خوبصورتی کا حکم ہے۔ اگر تو یہ عدسے اور لینز خاوند کے لیے عورت استعمال کرے تو اس میں کوئی حرج نہیں، اور اگر کسی اور کے لیے ہوں تو اس صورت میں کوئی حرج نہیں جب تک اس میں فتنہ و خرابی نہ ہو، اور اس میں یہ بھی شرط ہے کہ یہ آنکھوں کے لیے نقصان دہ نہ ہو اور نہ ہی اس میں دھوکہ اور فراڈ ہو۔ مثلا یہ نہ ہو کہ لڑکی اپنے منگیتر کو دکھانے کے لیے استعمال کرے کہ اس کی آنکھیں ایسی ہیں، اور اسی طرح اس میں اسراف اور فضول خرچی بھی نہیں ہونی چاہیے کہ بہت زیادہ قیمت میں خریدے جائیں، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس فضول خرچی اور اسراف سے منع کرتے ہوئے فرمایا اور تم فضول خرچی مت کرو۔ فتوی شیخ محمد صالح المنجد، اسلام کیو اے ریکارڈنگز، مؤسسۃ الشیخ محمد صالح المنجد، المملکۃ العربیۃ السعودیہ، فتوی نمبر 926۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔